السلام علیکم تمام دوستوں کو، ایوری تھنگ ایزی چینل میں خوش آمدید۔ دوستوں، آپ کے ساتھ ایک بریکنگ نیوز شیئر کرتا چلوں کہ سعودی وزارت داخلیہ سعودی کاکا نے ایک دفعہ پھر کرونا کے باعث ایک اور ملک پر سفری پابندی لگانے کا اعلان کر دیا۔ دوستوں، آج 9 دسمبر ہے، اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت داخلیہ کے حکم پر سعودی کاکا نے ایک اور ملک پر سفری پابندی لگانے کا اعلان کر دیا، جو کہ دوستو ابھی تک کرونا کے باعث سفری پابندی کا سلسلہ تمام نہیں ہے۔ جیسے کہ دوستو آپ لوگ دیکھ رہے ہو، تخلیق رحلات جو قادم من نائجیریا و الیہا، نائجیریا سے آنے والے اور جانے والے تمام پروازوں پر پابندی لگانے کا اعلان کر دیا گیا ہے سعودی عرب کی طرف سے، جس میں نائجیریا سے سعودی عرب آنے والا 14 دن دوسرے ملک میں گزارے گا، جیسا پاکستان انڈیا کے لیے پہلے جو قانون تھا۔ اس کے علاوہ نائجیریا سے آنے والوں کے لیے 5 دن کوارنٹین لازمی ہوگا۔ اس کے علاوہ جو سعودی مدنی ہے اس کے لیے پی سی آر لازمی کر دیا گیا ہے، جو نائجیریا سے سعودی عرب سفر کرے گا البتہ وہ حجر منظری کرے گا بجائے کہ وہ حجر مستثی یعنی کوارنٹین کرے۔ تو دوستو، جیسا آپ لوگ ویڈیو کو سٹارٹ میں بتایا کہ ابھی سفری پابندی کا جو سلسلہ ہے وہ تمام نہیں ہے، تمام دوست سے درخواست ہے کہ احتیاطی تدابیر کو اپنا کے رکھے، جس نے بھی سعودی عرب جانا ہے وہ احتیاط سے جائے تاکہ دوبارہ سفری پابندی کا نوبت نہ آئے، کیونکہ آپ لوگ جانتے ہو کہ تقریباً 1 سال بعد سفری پابندی پاکستان کے لیے ختم کر دی گئی تھی پچھلے ہفتے، کی وجہ سے تقریباً 2 سے 3 لاکھ پاکستانی بے روزگار ہوئے تھے۔ خیال ہے دوستو، اس سے پہلے سعودی وزارت داخلیہ نے ساؤتھ افریقہ سمیت 14 افریقن ملکوں پر سفری پابندی لگائی تھی نئے اومیکرون وائرس کے باعث۔ اسی طرح سعودی وزارت داخلیہ نے، سعودی کاکا نے آج اسی وائرس کے باعث نائجیریا پر بھی سفری پابندی کا اعلان کر دیا۔